پاکستان تا بعضن چی بیماری نا کہ اچو ٹی وی اے کاستے آئی بازی مریضا ٹھیک ہے نا اچھا گٹ گانی نے کہ کڈنی ہے بلوچستان 60% آبادی سے افیکٹ آئی وجوہات بعض اشار آپ کوالٹی آور میں خوراک مطابق کرنا ہے شما چون گنڈے کہ یہ 60% شما کے سروس کے دے کڈنی والے نا شما آما کے متاثرین ہمارے سب سروسز دے گا یا دیے گا نا پرچے رہو یکی بینک ہاسپٹل استی سر بنک انتہائی ہم ایک امپورٹنٹ ہے انسٹیٹیوٹ ہے ہاسپٹل ہے میں خیال ہے پورا پروونس سے ارچنگ کا ریکوائرمنٹ ایون ناٹ اونلی پروونس سے ہوتی کہ ریکوائرمنٹ ہیں پیشنٹس سنت آئے دکھائیں ششی علاوہ نیبرنگ ہم ایک ملک نزدیکی ہیں آوانی پیشنٹ ہم امیدہ کائیں تھا آوانا ہم ہیلتھ فیسلٹی دے گا بھی تھے اور کڈنی ریلیٹڈ لیکن فارچونیٹلی فار دا لاسٹ منگشین کپل آف ایئرز کے ہنستے ہیں ایسی پرفارمنس شاید اے وڈ بہتر نے اور دا انٹرنل پالیٹکس وغیرہ یہ سلسلہ ہنچو چلا گا کہ تھنگس نیڈ ٹو بی ایڈریسڈ اور امپروڈ امپروو ان واٹ سائڈ امپروو اسپیشلی آئی وڈ سی اٹس اے فیلئر آف دا چیف ایگزیکٹو آفیسر کے وقت موجودہ کے نشتہ واجہ آئی کے ہنستے ہیں ہی از اے پروفیسر آواز کے ہنستے ہیں ایکسیلنٹ پروفیسر ہے بٹ ہی از اے فیلئر ان ٹرمز آف مینیجیریل اسکلز تھا تو اولی تو ہم وقت کہ ایکٹ جوڑ بوتھ ایکٹ شوڈ ناٹ ہیو بین مطلب اٹ واز کائنڈ آف ٹلٹیڈ اینڈ ٹوسٹڈ ٹورڈز لاتے مردم و پروفیشن سلسلہ آتا تھا یک کہ تو منی ہوتی خیال میں ایک چیز اگر بنک کے کہتے ہیں گن چیوا کڈنی ایشوز ان ڈیل کن تو آئی تھا نیفرالوجسٹ یورولوجسٹ بجائے یا کوئی مینج انچے مینجمنٹ سائڈ ہیلتھ مینجمنٹ کیڈر ہے بھی یا ہنچے بھی بیتے تھرو اوپن مارکیٹ کہتے ہیں ہائرنگ بھی بیتے تو وی آر ایڈریسنگ دیٹ کیسے ہم چلا گئے کورٹ رہتا اور باندھ ان شاء اللہ بورڈ میٹنگ